जश्न ईद गदीर के मौके पर इमाम खुमैनी ट्रस्ट माड़ी इंडस की तरफ से मियाँ वाली में एक अकीदत भरी महफिल का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ उलमाए कराम और इलाका भर से अकाबरीन ने शिरकत की और इख्तिताम पर अल्लामा सईद इफ्तिखार हुसैन नकवी, साबिक मेंबर इस्लामी नज़रियाती कौंसिल, चेयरमैन इमाम खुमैनी ट्रस्ट ने मेहमान शुरका में एजाज़ी शील्ड भी तकसीम की। आइए देखते हैं इस पुरनूर महफिल का अहवाल। अल्लाहुम्मा जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब ये असहाब ने सुना कि एक ऐसा दौर आएगा कि मेरी उम्मत जो है टुकड़े टुकड़े हो जाएगी और उनमें इख्तिलाफ शदीद होगा, तो सहाब ने दस्तबरदा अर्ज़ किया, ऐ हमारे आका, फिर इस सूरत में बचने की क्या तदबीर होगी और हम इस इख्तिलाफ से कैद से निजात पाएंगे। तो आपने इंतशार और इफ्तिराक से बचने का जो नुस्खा तालीम दिया वो ये था, आपने फरमाया मेरी इतरत मेरे अहले बैत इफ्तिराक और इंतशार के फितने से बचाने का वसीला है। अगर तुम मेरी इतरत और मेरे अहले बैत से वसल हो जाओगे, उनके साथ तुम्हारा राब्ता रहेगा, तो फिर तुम इस इंतशार के नुकसान से बच सकते हो। मेरी इतरत जो है, जिस तरह सितारे ज़मीन के लिए अमान हैं, इस तरह मेरी इतरत जो है उम्मत के दरमियान इख्तिलाफ से अमान है। इसलिए बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने अपने बाबा के असहाब के सामने जो खुतबा इरशाद फरमाया, उसमें आपने ये जुमला फरमाया, विलायतुना अमानन मिनल फुरक़ा, हमारी विलायत इफ्तिराक और इंतशार से अमान है। यौम गदीर जहाँ आपने उम्मत के मुस्तकबिल के हवाले से एक निज़ाम और एक सिस्टम दिया और फरमाया कि मन कुन्तु मौला हो फ़हाद अलीयुन मौला, जिसका मैं रहबर और मौला हूँ, तो ये अली उसका रहबर और मौला है। और फरमाया कि मेरे बाद अली के दामन से वाबस्ता रहोगे तो इफ्तिराक और इंतशार से बचोगे, हलाकत से बचोगे। और वहीं पर ही ये फरमाया कि ये दो चीज़ें, कुरान और मेरे अहल बैत, मेरी इतरत, ये तुम्हारे लिए छोड़ कर जा रहा हूँ, ये दोनों इकट्ठे रहेंगे, इनके साथ तुम वाबस्ता रहोगे तो तुम खैर से होगे, और ये एक दूसरे से जुदा नहीं होंगे, ये इकट्ठे मेरे पास हौज़ कौसर पर आएंगे। अगर तुम इनके साथ होगे तो तुम भी इन्हीं के साथ हौज़ कौसर पर आओगे। इन दो में से अगर एक को छोड़ दिया तो इसका मतलब है दूसरे को भी छोड़ दिया। ये दोनों एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते, दोनों से वाबस्ता रहना। तो ये विलायत अली का जश्न हकीकत में वहदत और यकजहती का मज़हर है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले मैं सबसे बड़ी ईद विलायत, ईद इमामत तमाम मोमिनीन और बिलखुसूस ज़माना के इमाम की खिदमत में हदिया तबरीक पेश करता हूँ। लक हम्द है उस परवरदिगार के कि जिस अल्लाह ने हमें उस घराने में पैदा किया जहाँ विलायत अली का चराग रोशन था। बिरादरान, आप जानते हैं हर महफिल और हर मजलिस के लिए कम अज़ कम 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है। सबसे पहले
बानी मजलिस, दूसरा खतीब मस्जिद मजलिस और तीसरा मौजूद मजलिस। फिर कह रहा हूँ, हर मजलिस के लिए कम अज़ कम 3 चीज़ें, वैसे तो बहुत सारे लवाज़मात होते हैं और माशाअल्लाह आजकल तो लंगर इमाम हुसैन भी मजलिस का वाजिबी जुज़ बन चुका है। तो बहरहाल मजलिस के लिए कम अज़ कम 3 चीज़ों की ज़रूरत है, बानी मजलिस, ख़तीब मजलिस, मौज़ू मजलिस। गदीर के मैदान में जो मजलिस बर्पा हुई है उसका बानी था ला इलाहा इल्लल्लाह, ख़तीब था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मौज़ू था अलीयुन वलीयुल्लाह। अल-यौम मैं रिपीटेड बातें नहीं करूँगा जो पहले उलमाए कराम बयान फरमा चुके हैं। मैं फ़कत चीदा चंद जुमले आप बिरादरान की खिदमत तक पहुँचाना पसंद करूँगा। अल-यौम ये अलिफ लाम तख़सीस है, यानी आज के दिन, यानी 18 ज़ुल्हिज्जा की ही बात हो रही है। आज के दिन कैद है, कैद। अल-यौम आज के दिन मैं अल्लाह ने दीन मुकम्मल किया, नेमतें तमाम की, और इस दीन इस्लाम पर आज के दिन मैं अल्लाह राज़ी हो गया। तो पता चला ये तीनों काम 18 ज़ुल्हिज्जा को हुए हैं। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, यानी 17 ज़िलहज को न दीन मुकम्मल था, न नेमतें तमाम थीं, और न ही उस दीन पर अल्लाह राज़ी था जिस दीन में अली न हो। नफ्स पैगंबर इमामुल औलिया जब रमज़ान मुबारक के रहमतों भरे लम्हात बीत जाते हैं तो अल्लाह उम्मत को ईद उल फितर की खुशी से नवाजते हैं। आपकी पूरी तवज्जो मेरी तरफ रहेगी, तब हमारी ये गाड़ी नजफ की तरफ चलेगी। तवज्जो, रमज़ान मुबारक के बाबरकत, बाइज़्ज़त, बारहमत पुरनूर लम्हात बीत जाने के बाद इस उम्मत को एक तोहफा दिया जाता है जिसे ईद उल फित्र कहते हैं। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब करम फरमाता है, इस उम्मत को तवाफ़े काबा पे बुलवा के हज की नेमत से नवाजता है। उस हज के बाद हमें एक और खुशी का मौका मैसर आता है जिसे ईद उल अज़हा कहते हैं, ईद कुर्बान कहते हैं। अब सटे से लेकर आखिरी उस बंदे तक जिसको माँ ने बचपन के दिनों में छाती से लगाकर दूध भी पिलाया था और मोहम्मद वाले मोहम्मद पे दुरूद व सलाम भी भेजा था, सलावात भी पड़ी थी। मैं उनसे मुखातिब हूँ अपने तकरीर का पहला जुमला कि भला बंदियालवी साहब दुआ दीजिएगा। रमज़ान गुजरा, ईद उल फित्र का तोहफा मिल गया। ईद के बाद फिर जनाबे वाला हमने चंद दिन गुजारे, अल्लाह ने हज का मौका दिया। हज के बाद ईद उल अज़हा का मौका मिल गया। अब ईद उल अज़हा का जब मौका चला गया, कुर्बानियाँ हो गई, कुर्बानियाँ समझा दी गई। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद ताज़ा होने के बाद अल्लाह ने उम्मत पे एहसान फरमाया और फरमाया अल यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। ऐ पैगंबर आज़म, आज गदीर खुम की वादी में अपने भाई, अपने नफ्स, अपने वसी, इस उम्मत के गमखार, इस उम्मत के बादशाह, इस उम्मत की वली अहद की विलायत का ऐलान कर सहाबा के मजमे में, और ऐलान के साथ साथ मैं इस उम्मत को
دین کی تکمیل پہ ولایت علی کا تحفہ دیتا ہوں۔ القربہ قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فہذا علی مولا صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بآواز بلند درود پاک پڑھیں۔ عید، جس عید پر ہم جمع ہے، یہ لفظ عید کیا ہے؟ عید کسے کہتے ہیں؟ عید غموں سے کوسوں دور، خوشیوں کا ٹھاٹھے مارتا سمندر، اسے عید کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ بولیں میرے ساتھ، بولیں، کیا کہتے ہیں؟ عید کہتے ہیں۔ عید وہ خوشی ہے جو کائنات عالم میں سب سے بڑی خوشی ہے، سب سے بڑی خوشی ہے۔ اور عید آج عید غدیر ہے، آج عید غدیر ہے، تو ہمیں تمام عیدوں سے زیادہ خوشی عید غدیر پر ہے۔ میں اتنا کہنا چاہوں گا، حضور علیہ السلام کو معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور معراج پر تشریف لے کر گئے۔ آقا علیہ السلام نے دیکھا، جنت کا نظارہ کیا، جنت کو دیکھا۔ آپ نے دیکھا کہ جہنم میں ایک شخص ہے کہ جہنم کی آگ اس کے پاس آتی ہے اور پاس سے کر چلی جاتی ہے، جس طرح بھی ہمیں پسینہ آ رہا ہے، اس شخص کو پسینہ آتا ہے لیکن آگ اسے چھوتی نہیں ہے۔ گل سمجھ چاہ رہی ہے؟ آگ اسے چھوتی نہیں ہے، مطلب اس سے مس نہیں ہوتی ہے۔ تو جناب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے فرمایا، جبرائیل یہ کون ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ یہ حاتم طائی ہے۔ بولیے کون ہے؟ کون ہے؟ حاتم طائی ہے۔ اور یہ بات بھی آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ حاتم طائی مسلمان نہیں تھا، حاتم طائی مسلمان نہیں تھا۔ یا رسول اللہ یہ حاتم طائی ہے تو آگ اس کے پاس نہیں آتی، یعنی اسے چھوتی نہیں ہے۔ سرکار نے فرمایا بھی کیا وجہ ہے؟ یا رسول اللہ بیٹھا جہنم میں ہے، جہنم کی آگ اس کے پاس آتی ہے، اسے چھوتی نہیں ہے۔ سرکار نے فرمایا بھی وجہ کیا ہے؟ یا رسول اللہ آگ اس کے پاس آتی ہے، اس کو چھوتی نہیں ہے، پسینہ آتا ہے اور وہ اس طرح پسینہ اتار کر آگ کرتا ہے۔ سرکار نے فرمایا جبرائیل اب اس کی وجہ کیا ہے؟ اب جس کو سمجھ آ جائے، جو امیر بن کے بیٹھا نہ بولنا، جو نبی کا نوکر علی کا فقیر بیٹھا ہاتھ بلند کر کے بولیے گا ضرور، ہاں یا رسول اللہ حاتم طائی ہے، جہنم کی آگ اسے چھوتی نہیں۔ اے جبرائیل کیا وجہ ہے؟ یا رسول اللہ وجہ یہ ہے، اب وجہ سنیے گا، یا رسول اللہ وجہ یہ ہے، اس نے مخلوق کو پالا ہے، اس نے مخلوق کو پالا ہے۔ اب جملہ سنیے گا عقیدہ، اس نے مخلوق کو پالا ہے، تو جو مخلوق کو پالے اس کو جہنم کی آگ نہ چھوئے۔ ارے میں نے کہا شرم نہیں آتی؟ جو مخلوق کو پالے اس کو جہنم کی آگ نہ چھوئے، جو محبوب کو پالے گا۔ من کن تو مولا ہو فہذا علی المولا۔ آپ دی اے آواز دنیا دے کونے کونے تک پہنچی۔ ایک آدمی دوروں جسے آواز سنی نا، مدینہ منورہ آیا، آ کے اونی بٹھائی دور تے سرکار دے کو لا کے کہن لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تسی سانو حکم دیتا نماز پڑھو، اسی پڑھی، تسی حکم دا روزہ رکھو، اسی رکھیا،
حج دا حکم دیتا اسی منیا حج کیتا جو بھی حکم ارشاد فرمایا جے اسی منیا ہن اس تے تسی بس نہیں کیتی اپنے چاچا زاد بھائی دا بازو پکڑ کے ساڑھے تے فضیلت دے رہے ہو کیا اے اللہ دا حکم ہے یا اپنے کولوں کہہ رہے ہو سرکار نے فرمایا اے بھی اللہ دا حکم ہے دنیا کائنات ویکھے دنیا کائنات ویکھے ہر بندہ چاہتا سی اللہ راضی ہو جا مسلح والا کہندا سی اللہ راضی ہو جا نمازی کہندا سی اللہ راضی ہو جا حاجی چاہتا سی اللہ راضی ہو جا قاضی چاہتا سی اللہ راضی ہو جا سجدہ گزار چاہتا سی اللہ راضی ہو جا بڑے بڑے خطیب آئے میں خطیب نہیں دین دا مت محبت دا ایک ادنا جا طالب علم میں کلام محبت کر رہے ہیں ہر بندے نے کہا مالک راضی ہو جا سجدے والے نے کہا راضی ہو جا روزے والے نے کہا راضی ہو جا جہاد والے نے کہا راضی ہو جا صلوات والے نے کہا راضی ہو جا مجاہد نے کہا راضی ہو جا رسولوں نے کہا راضی ہو جا پوچھا مولا تو کیا چاہتا ہے فرمایا ساری کائنات کہتی ہے اللہ تو راضی ہو جا میں اللہ ہو کے کہتا ہوں محمد تو راضی ہو جا محمد سے پوچھا آقا آپ کیا چاہتے ہیں کہا علی تجھے ابھی بھی راضی نہیں ہونا غدیر میں ہاتھ اٹھا کے کہتا ہوں من کنت مولا فہذا علی مولا کیا امام میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں حضرت امام حسن نے اجازت دی وہ شخص کھڑا ہو کر سوال کرتا ہے کہ میرا یہ سوال ہے کہ حاتم طائی سب سے بڑا سخی ہے یا آپ کے بابا جان سب سے بڑے سخی ہیں تو حضرت امام حسن علیہ السلام نے فرمایا کہ تو حاتم طائی کی سخاوت بتا حاتم طائی کتنا بڑا سخی ہے وہ شخص کہنے لگا کہ حاتم طائی کے دربار کے 40 دروازے ہیں جو سوالی پہلے دروازے پہ جاتا ہے اپنی حاجت کو بیان کرتا ہے اور اپنا سوال پیش کرتا ہے اس کو خیرات دے دی جاتی ہے وہی سوالی دوسرے دروازے پہ جاتا ہے اور وہی سوال کرتا ہے اس کو پھر خیرات دے دی جاتی ہے وہی سوالی تیسرے دروازے پہ جاتا ہے اور پھر سوال کرتا ہے اس کو تیسرے سے بھی خیرات مل جاتی ہے حتیٰ کہ وہ 40 دروازوں پہ جاتا ہے اور 40 دروازوں سے اس کو خیرات ملتی ہے کسی دروازے سے اس کو خالی نہیں لٹایا جاتا حضرت امام حسن علیہ السلام مسکرائے اور کہنے لگے کہ اے سوالی تو نے اپنے سوال کا جواب تو خود ہی دے دیا کہ حاتم طائی کے دربار کے 40 دروازے ہیں جو سوالی پہلے دروازے پہ جاتا ہے اس کو خیرات دے دی جاتی ہے دوسرے پہ جاتا ہے اس کو خیرات دے دی جاتی ہے حتیٰ کہ وہ 40 دروازوں پہ جاتا ہے اس کو خیرات دے دی جاتی ہے لیکن اس کی طلب اور اس کی حاجت کو پورا نہیں کیا جاتا لیکن میرے بابا شیر خدا داماد رسول حسنین کریمین کے والد گرامی کا صرف ایک دروازہ ہے اور جو انسان زندگی میں ایک مرتبہ اس دروازے پہ چلا جاتا ہے پھر تا قیامت اس کو کسی کے دروازے پہ جانے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی بعد کے اندر تابع میں دیکھا تابعین میں دیکھا ائمہ مجتہدین میں دیکھا ائمہ میں دیکھا جس کو دیکھا جو محمد کا وفادار تھا ارے غازی علم دین تھا کون لاہور کٹھا ہے ارے غازی تو اتنا کیوں بڑھ گیا فرمایا محمد کا وفادار ہے توجہ ہے میری جملے کے اوپر ہم نے داتا کو دیکھا خواجہ کو دیکھا جس کو دیکھا وفاداری ہمارے پاس پیمانہ ٹھہرا سمجھ آ رہی ہے میری بات وفاداری ہمارے پاس جو پیمانہ ٹھہرا وہ کیا تھا وفاداری تھی نا جو سرکار کا وفادار ہے وہی لیکن اللہ کی عزت کی قسم کل کائنات کے وفادار ایک طرف کھڑے کر دو ایک طرف حضرت ابو طالب علیہ السلام کو کھڑا کر دو